کہ جب بھی ادا کے درمیان جو دعا کریں گے آپ مغفرت کی بھی دعا کریں گے، صحت کی بھی دعا کریں گے، تو امام علیہ السلام یہ فرماتے ہیں کہ وہ قبول ہوں گے۔ ایک سورہ فاتحہ جملہ مومن و مومنہ جو اسیران دیکھات ہے، خاص کر کے ان ماتمداروں کے لیے جو حالیوں میں انتقال ہوا، میر حسن علی زوار، سید کرار حیدر موسوی اور سید اعجاز علی باقری اور جو حال میں انتقال کر گئے، ان سب کے لیے سورہ فاتحہ پڑھ دیا جائے۔ پروردگار جو بھی ہمارے کربلا کا واسطہ، اس کو مکمل صحت یاب کرے،